मसीह यीशु में आप सबकी खिदमत में पास्टर जावेद जॉर्ज का सलाम पहुँचे। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद ने हमें गुज़रे साल के अंदर सेहत बख्शी, सलामती बख्शी और बहुत सी नेमतों से हमें नवाजा। अब जब हम नए साल में दाखिल हो रहे हैं तो यकीनन मैं आपके लिए दुआ गो हूँ कि खुदावंद आपको इस नए साल में बेशुमार खुशियाँ अता करे, आपके दिल की मुरादें पूरी करें और अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करें। और पिछले साल में जो प्रोजेक्ट जो खुदावंद की खिदमत के लिए या आप अपनी आल औलाद की खिदमत के लिए जारी रखे हुए थे, खुदावंद इस साल में उन्हें और ज़्यादा बढ़ाए और आपको बरकत बख्शे। जैसा कि हमने लूका की अंजील में खुदावंद यीशु मसीह के बयान को पढ़ा है और उसमें हमने पढ़ा और खुदावंद के साले मकबूल की मनादी करूँ, तो पेशतर इससे कि हम एक नए साल में दाखिल हों, ज़रूर है कि हमें खुदावंद के साले मकबूल को जानने की ज़रूरत है, ताकि हम जिस तौर इस नए साल में खुशियों के साथ और बड़ी उम्मीदों के साथ दाखिल हो रहे हैं, तो ज़रूर है कि हम खुदावंद के साले मकबूल में भी दाखिल हों, जिसके लिए उसने कहा मैं साले मकबूल की मनादी करता हूँ। तो याद रखिए, पुराना अहदनामा जो है वो जिस्मानी तौर पर हमें नज़र आता है, उसमें जितने अहकाम हैं उनकी प्रैक्टिस जिस्मानी तौर पर की जाती थी, लेकिन उनका इतलाक़ जो है नए अहदनामा में वो रूहानी तौर पर होता है। तो ज़रूर है कि जिसकी मनादी खुदा यीशु मसीह ने की है उसको हम जानें, और उसके लिए हम अहबार 25वां बाब पढ़ेंगे और उसकी 8वीं आयत से, और तू बरसों के 7 सप्तों को यानी 7 गुना 7 साल गिन लेना, और तेरे हिसाब से बरसों के 7 सप्तों की मुद्दत कुल 49 साल होगी। तब तू 7वें महीने की 10वीं तारीख को बड़ा नरसिंगा जोर से फुकवाना। तुम कफारा के रोज अपने सारे मुल्क में ये नरसिंगा फुकवाना, और तुम 50 वर्ष को मुकद्दस जानना और तमाम मुल्क में तमाम बाशिंदों के लिए आज़ादी की मनादी कराना। ये तुम्हारे लिए योबली हो, इसमें तुम में से हर एक अपनी मलकियत का मालिक हो और हर शख्स अपने ख़ानदान में फिर शामिल हो जाए। और 50वां वर्ष तुम्हारे लिए योबली हो। और फिर 14वीं आयत, इस साल योबली में तुम में से हर एक अपनी मलकियत का फिर मालिक हो जाए। आमीन। हमने जो कलाम मुकद्दस का ये हवाला पढ़ा है, इसमें बुनियादी ख्याल जो पाया जाता है वो हफ्तावार सबत है, जिसमें लोग 6 रोज़ तक काम करते थे और 7वें रोज़ वो आराम किया करते थे, और 7वें रोज़ वो खुदा पर इंसार करते थे कि खुदा उन्हें मुहैया करेगा। इसमें नरसिंगा फूंका जाता था और आज़ादी की मनादी की जाती थी कि वो साल आ रहा है, वो साल सर पे है कि आप आज़ाद किए जाएं। और लोग जहाँ जहाँ अपना काम करते थे, जो जिस गुलामी में भी थे, वो उससे आज़ाद हो जाते और उन्हें इत्तला मिल जाती कि हम आज़ाद होने के है, वो साल करीब है। तो खुदाम यीशु मसीह जब ये कहते हैं कि मैं साले मकबूल की मनादी करने आया हूँ, तो साथ उन्होंने कहा तौबा करो, तुम में से हर एक अपने गुनाहों की मुआफ़ी हासिल करे। अब इस बात को जानने की ज़रूरत है। रोमियो का ख़त उसका 6वां बाब उसकी 70वीं आयत पढ़ते हैं तो वहाँ लिखा है कि तुम गुनाह के गुलाम थे। अब इस गुलामी में से निकलना या ना निकलना ये हमारे इख्तियार में है। गो नरसिंगा जब फूंका गया है, नरसिंगा इस बात की अलामत है कि आपकी गुनाह की कीमत अदा कर दी गई है। जो डॉक्यूमेंट हमें खरीदते वक्त साइन हुआ था, जो डॉक्यूमेंट हमारे खिलाफ था कि हम गुलामी के हाथों बिक गए हैं, तो उसके लिए बड़ी खूबसूरत बात हमें मिलती है। उसी में लिखा है, और हुक्मों की वो दस्तावेज, यानी जो लिखा गया था कि इस शख्स ने गुनाह किया और अब ये अबलीस और शैतान के हाथ बिखा हुआ है, वो डॉक्यूमेंट था। यहाँ पे बड़ी खूबसूरत बात है, और हुक्मों की वो दस्तावेज मिटा डाली जो हमारे नाम और हमारे खिलाफ थी, और उसको सलीब पर कीलों से
جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا، اور ہم خدا یسوع مسیح کے کس قدر شکر گزار ہو سکتے ہیں کہ اس نے ہمارے خلاف جو دستاویز تھی اسے مٹا ڈالا ہے۔ اب ہم آزاد ہو سکتے ہیں، اب ہم گناہوں کی غلامی سے نکل کر ایک نئے سال، آزادی کے سال میں داخل ہو سکتے ہیں۔ تو جب ہم یہ نئے سال میں داخل ہو رہے ہیں تو میرے عزیزو ضرور ہے کہ آپ کے ذہن کے اندر، آپ کے دل کے اندر، آپ کی روح کے اندر سال یوبلی بھی ہو کہ جس طور ہم اس نئے سال میں داخل ہو رہے ہیں، ایک وقت آنے والا ہے کہ خدا یسوع مسیح بادلوں پر آئے گا اور ہمیں یہاں سے لے جائے گا، کیونکہ یہ ہمارا ملک نہیں۔ اور آپ کو یاد ہے کہ ابراہیم، اسحاق، یعقوب یہ کہتے رہے کہ ہم ایک اچھے ملک کی تلاش میں ہیں، یہ ہمارا وطن نہیں۔ دیسی اور مسافر، اور یاد رکھیے کہ ہمارا اصل وطن جو ہے وہ آسمان ہے، ہم یہاں پر پردیسی اور مسافر ہیں۔ گو ہم اس بات پر خوش ہیں کہ خداوند نے ہماری قیمت ادا کر دی ہے۔ وہ سال بالکل قریب ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح آئیں گے اور ہمیں اپنے ساتھ لے جائیں گے، ہم آزاد ہو جائیں گے۔ اور یوحنا کی انجیل 14 باب میں وہ کہتا ہے، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں۔ اور اصل جگہ ہماری کیا ہے؟ وہ جو خداوند نے ہمارے لیے تیار کی ہے۔ ابلیس جب خداوند یسوع مسیح کو آزمانے کے لیے لے گیا تو اس نے اس جہان کی دولت اور ساری سلطنتیں اسے دکھائیں اور کہا یہ میری ہیں۔ ہم اس جہان کے بادشاہ کی سرزمین پر ہیں، دور ہم اپنے وطن کو جانے والے ہیں جو ہمارا اصل وطن ہے، اور وہ سال قریب ہے کہ جب ہم اس میں داخل ہوں گے۔ بڑی امید کے ساتھ آپ اگلے سال میں جائیے، داخل ہوں، بہت سی برکات دیں، لیکن یاد رکھیے اس نئے سال میں اس سال کو یاد رکھیے جس کے لیے خدا یسوع مسیح نے کہا میں خداوند کے سال مقبول کی منادی کرتا ہوں، اور وہ سال یوبلی ہے جو آزادی کا سال ہے، جس میں ہم آزاد کیے جائیں گے، ہم گناہوں سے آزاد ہو جائیں گے، ہم ایک اچھی میراث میں چلے جائیں گے۔ اور اسی لیے عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے کہ خدا کی امت کے لیے سبت کا آرام باقی ہے۔ ہمیں کوئی بھی اس دنیا میں نیا آنے والا سال آرام نہیں دے سکتا، لیکن یہ عکس ضرور ہے کہ ہر نیا سال آنے والا ہمیں اس سال کی یاد دلاتا ہے جس میں ہم آرام حاصل کریں گے۔ اور میرے عزیزو، خدا کے ہر لفظ پر ایمان رکھیے۔ یہ جو سال یوبلی کے لیے نرسنگا پھونکا جا رہا ہے، اس سے بھی جاننے کی ضرورت ہے، جس کی منادی خدا یسوع مسیح نے کی۔ منادی کرنا یا نرسنگا پھونکنا ایک ہی بات ہے، اور وہ کیا ہے؟ خدا کا کلام ہے۔ اس لیے آپ خدا کے ہر لفظ پر ایمان رکھیے، اس کا انکار نہ کریں، خدا کے وعدوں پر ایمان رکھیں، اور مسیح کی دوسری آمد کو یاد رکھیں۔ اور متی 25واں باب بھی یاد رکھیے، جہاں پر شادی کی ضیافت، انہوں نے سال مقبول کی منادی پر ایمان رکھا اور اسے قبول کیا۔ وہ بالکل تیار تھی اور وہ جانتی تھی کہ ہمارا ایک نیا سال آنے والا ہے جس میں ہمارا خدا یسوع مسیح آئے گا، اور ہم فوراً یہاں سے رخصت ہو جائیں گی، اس کے ساتھ چلی جائیں گی۔ تو میرے عزیزو، یہ آخری پیغام ہے ہمارے لیے، یہ بالکل آخری پیغام ہے اور تیاری کا پیغام ہے کہ ہمیں جو نرسنگا پھونکا گیا، اس کا کلام جو آپ کو سنایا گیا ہے، اس پر ایمان لائیں، گناہ سے آزاد ہو جائیں۔ اور میرے عزیزو، ایک اور خاص بات جو ہے اسے ذہن میں رکھیے، جب سال یوبلی میں نرسنگا پھونکا جاتا تھا اور بہت سے غلام جو تھے وہ فوراً اپنے کام کو چھوڑتے اور آزاد ہونے کے لیے وہ نکل پڑتے، لیکن کچھ لوگ ایسے تھے وہ اپنی پرانی غلامی سے آزاد نہیں ہونا چاہتے تھے۔ تو ان کے لیے کیا کیا جاتا تھا؟ انہیں ہیکل کے دروازے پر لے جایا جاتا تھا اور ان کا کان چھید دیا جاتا تھا۔ کان کیوں چھیدا جاتا تھا؟ کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے۔ انہوں نے نرسنگے کی آواز سنی اور انہوں نے اس کو قبول نہ کیا، اس لیے انہوں نے اپنی پیدائشی حق کو، یعنی آزادی کے حق کو کھو ڈالا، اور انہوں نے حیوان کا نشان لے لیا، اور اب وہ جتنے بھی سال یوبلی آئیں وہ کبھی آزاد نہیں ہو سکیں گے۔ وہ ہمیشہ گناہ کی غلامی میں رہیں گے اور وہ ہمیشہ غلام رہیں گے۔ بھائی برینم نے بڑی خوبصورت بات کہی، جب کوئی شخص انجیل کی سچائی کو رد کر دیتا ہے
تو پھر شیطان اس پر ایک نشان لگاتا ہے. کہاں؟ اس کے کان پر، اور اسے اس حد تک بہرا کر دیتا ہے کہ وہ مزید سچائی کو سن بھی نہیں سکتا اور وہ ختم ہو جاتا ہے. اور اگر اس سچائی کو نہیں سنتا تو اسی گروہ کے ساتھ رہتا ہے جس کے ساتھ وہ ہے. آمین. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت بخشے.